وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی غلاموں کا مولا، خطا کار سے در گزر کرنے والا، بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا، مفاسد کو زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخے کی میاں ساتھ لایا، مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا لگ کر دکھایا، عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی کایا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موج بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، سبق پھر شریعت کا ان کو پڑھایا، حقیقت کا گر ان کو ایک ایک بتایا، زمانے کے بگڑے ہوں کو بنایا، بہت دن کے سوتے ہوں کو جگایا، کھلے تھے نہ جو راز اب تک جہاں پر، وہ دکھلا دیے ایک پردہ اٹھا کر، سکھائی انہیں نوعِ انصاف شفقت، کہاں ہے یہ اسلامیوں کی علامت، کہ ہم سایہ سے رکھتے ہیں وہ محبت، شب و روز پہنچاتے ہیں ان کو راحت، وہ جو حق سے اپنے لیے چاہتے ہیں، وہی ہر بشر کے لیے چاہتے ہیں، دیے پھیر دل ان کے مکر و ریا سے، بھرا ان کے سینے کو صدق و صفا سے، بچایا انہیں کذب سے فترا سے، کیا سرخ رو خلق سے اور خدا سے، رہا قول حق میں نہ کچھ باق ان کو،
بس ایک شعب میں کر دیا پاک ان کو، جب امت کو سب مل چکی حق کی نعمت، ادا کر چکی فرض اپنا رسالت، رہی حق پہ باقی نہ بندوں کی حجت، نبی نے کیا خلق سے قصد رحلت، تو اسلام کی وارث ایک قوم چھوڑی، کہ دنیا میں جس کی مثالیں ہیں تھوڑی، کہ دنیا میں جس کی مثالیں ہیں تھوڑی۔